اگر فردوس بر روئے زمین است ہمی است و ہمی است و ہمی است. کشمیر, کشمیر کا نام سنتے ہی ہم جنت امیجن کرتے. وادی کشمیر دنیا کی خوبصورت ترین جگہوں میں ایک ہے. کشمیر کی راجدھانی سری نگر ہے جو دریائے جہلم کے دونوں اور پھیلی ہوئی ہے. یہ ایک نہایت ہی خوبصورت شہر ہے. دنیا کا مشہور ڈل لیک اسی شہر میں ہے. یہ جھیل اس وادی کی خوبصورتی میں چار چاند لگاتا ہے. ڈل لیک میں شکارا کے علاوہ ہاؤس بوٹ بھی موجود ہے جس میں یہاں کے لوگ اور کافی سیلانی بھی رہتے ہیں. دوستو, کشمیر کے مغل گارڈنز دنیا بھر میں فیمس ہے. یہ گارڈنز مغل بادشاہوں نے تعمیر کرائے ہیں. اس کے علاوہ یہاں کے سیفران فیلڈز بھی یہاں کی خوبصورتی میں چار چاند لگاتے ہیں. یہاں کی خوبصورت ترین جگہوں میں پہلگام, گلمرگ, سونامرگ, دودھ پتھری اور آربل ہے. نومبر کے مہینے سے کشمیر میں ونٹر سٹارٹ ہوتا ہے اور یہاں کے ٹیمپریچر میں کافی گراؤ نظر آتا ہے. موسم سرما میں برف پڑنی شروع ہوتی ہے اور یہ کشمیر کی خوبصورتی میں کافی اضافہ کرتی ہے. کافی سیلانی برف کو دیکھنے اور اس کا لطف اٹھانے ونٹر میں کشمیر آتے ہیں. یہاں کے دل فریب پہاڑ برف سے ڈھک جاتے ہیں اور ایک نیا